ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج اس نشست میں ہم آپ کے خدمت میں قرآن حکیم کی ایک عظیم آیا آیت الکرسی کی تفسیر پیش کرنا چاہتے ہیں سب سے پہلے ہم اس آیت کریمہ کی تلاوت کریں گے اور یہ تو آپ کو معلوم ہی ہے کہ یہ آیت یعنی آیت الکرسی سور بقرہ میں ہے اور تیسرے پارے میں ہے تو ناظرین کرام آئیے سب سے پہلے اس آیت کریمہ کی تلاوت کر لیتے ہیں اس کے بعد اس کا هم پیش کریں گے پھر تفسیر في التفسير بڑھیں گے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. كُرْسِيهُ وَالْأَرْضَ وَلَا کرسی جو سماواتی ول اور ناظرین کرام یہ آیت الکرسی کی تلاوت تھی جو پیش کی گئی ترجمہ یہ ہے کہ اللہ ہی معبود ہے اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں وہ زندہ ہے خود قائم ہے اور پوری کائنات اسی کے دم سے قائم ہے اسے نہ اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے اور زمین اور آسمان کی ساری چیزیں اسی کی ملکیت ہیں کون ہے جو اس کی اجازت کے بغیر کسی کی سفارش کر سکے وہ ہر انسان کے ماضی حال اور مستقبل سے واقف ہے یا ما مابئی ناید واقف ہوں انسان اس کے علم کا احاطہ نہیں کر سکتا اس لیے کہ اس کو علم جو ملا ہے اتنا ہی ملا ہے جو اللہ نے چاہا اور اس کی کرسی آسمان اور زمین کو گھیرے ہوئے ہے زمین اور آسمان کی حفاظت اس کے اوپر گرا نہیں اور وہ بلند ہے عظمت والا ہے ناظرین کرام اس آیت کریمہ کی تلاوت اور ترجمے کے بعد اب ہم اس کی تفسیر کی طرف بڑھتے ہیں سب سے پہلے اس آیت کریمہ کی فضیلت چند احادیث کی روشنی میں جان لیتے ہیں سب سے پہلی حدیث جسے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ کتاب و فضائل القرآن کے اندر لائیں وہ پیش کر دیتا ہوں حدیث اس طرح کا بن رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال آل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يا أبا المنذر أتدري أي آيات من القرآن معك عظم قال قلت الله ورسوله أعلم قال أتدري أي آية من القرآن معك عظم قال قلت الله لا إله إلا هو الحي القيوم قال فضرب في صدري وقال ليهنك العلم أبا المنذر روا مسلم کی کتاب فضائل القرآن حضرت اب ابن نے فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ مجھ سے یہ کہا اے ابو منظر کیا تجھے معلوم ہے کہ قرآن حکیم کی کون کون سی آیات بہت زیادہ عظیم ہیں میں نے کہا کہ اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں اس لیے کہ کون کون سی آیتیں اس کا علم مجھے نہیں تھا لیکن جب آپ نے پھر یہ پوچھا اچھا یہ بتاؤ کہ کون سی آیت سب سے زیادہ عظیم ہے تو میں نے فوراً جواب دیا کہ قرآن حکیم کی سب سے عظیم آیت اللہ لا الہ الا یعنی آیت الکرسی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے اس جواب کے اوپر ان کے سینے کو تھپ تھپایا سینے پر ہاتھ مارا اور یہ فرمایا تیرا علم تجھے مبارک ہو اے ابو المنظر اس حدیث پاک سے یہ معلوم ہوا کہ قرآن حکیم کی سب سے عظیم آیت آزم آیات آیت, آیت ہے ایک اور حدیث آپ کے سامنے اس آیت کریمہ کے فضیلت میں پیش کر دینا مناسب سمجھتا ہوں حدیث اس طرح وانبی رضی اللہ تعالیٰ قول رسول اللہ صلی اللہ علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وسلم نبی وهو كذوب ذاك کا رواه البخاري في كتاب بدیل الخلق حضرت امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ صدیث پاک کو ایسے کتاب و بدیل خلق کے اندر لائے ہیں راوی حضرت ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رمضان کے مہینے میں جو زکوات کے مال جمع ہو رہے تھے ان کے اوپر اللہ کے رسول نے مجھے نگرا بنا دیا کہ دیکھو کوئی چور ان مالوں میں سے کچھ چرا کر کے نہ لے جائے میں حفاظت کرنے پر معمور کر دیا گیا ایک رات میں نے دیکھا فاتانی آتن ایک آدمی چپ کے چپ کے آیا اور فجال یاسمر تام لپ بھر بھر کر کے اپنے تھیلے کے اندر مال ڈالنے لگا فاخست میں نے اس کو پکڑ لیا فکلت کہا کہ یو تھیف چور کہیں کا کہ تجھے شرم نہیں آتی کہ زکات کے مال میں سے چوری کر رہا ہے میں تجھے ضرور بھی ضرور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے جاؤں گا لارفعنک الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس نے کہا کہ مجھے چھوڑ دو میں غریب آدمی ہوں آئندہ ایسی حرکت نہیں کروں گا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رحم کھا کر کے اس کو چھوڑ دیا حضرت ابو ہریرہ نے اس بات کا ذکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا نبی نے فرمایا وہ یہ کہہ کر کے گیا کہ نہیں آؤں گا ضرور آئے گا وہ حضرت ابو ہریرا کو بڑی حیرت ہوئی چوکنے ہو کر کے دوسری رات پھر بیٹھے دیکھا کہ وہ چپ کے چپ کے آ رہا ہے اور لپ بھر بھر کر کے تھیلے میں ڈالنے لگا حضرت ابو ہریرا رضی اللہ تعالی نے پھر اسے پکڑا کہا کہ بیٹا اب تو میرے ہاتھ سے نہیں بچے گا اب میں ضرور بھی ضرور تجھ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کر جا کر ہی رہوں گا پھر رونے لگا کہا کہ میں کثیر العیال ہوں بچے بھوکے مر رہے تھے اور اس غریبی اور مفلسی اور تنگ دستی نے مجھے مجبور کیا میں چوری کروں گا نہ میں چوری کرنے والا شخص نہیں ہوں ایک بار اور چھوڑ دیجئے حضرت ابو حریرہ نے ترس کھا کر کے اس کو پھر چھوڑ دیا اور پھر نبی سے جب تذکرہ کیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ اپنی حرکت سے باز نہیں آگا تیسری مرتبہ بھی آئے گا حضرت ابو حریرہ کو بڑی حیرت ہوئی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تیسری مرتبہ بھی آئے گا چاپ و چوبند ہو کر کے بیٹھے دیکھا کہ رات جب کافی گزر گئی دھیرے دھیرے وہ مال کی طرف بڑھا اور لپ بھر بھر کر کے تھیلے میں ڈالنے لگا اب حضرت اب حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کا صبر لبریز ہو گیا انہوں نے اس کو پکڑا اور کہا کہ آج تو میرے ہاتھ سے نہیں بچے گا یہ تیسری بار تیری ایسی حرکت ہے اور بار بار تو وعدہ کرتا کہ چوری نہیں کروں گا پھر چوری کرنے کے لیے آ جاتا ہے اب میں تجھے ضرور, بھی ضرور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے جاؤں گا اس چور نے یہ کہا کہ اگر میں تمہیں دین کی ایک بات بتا دوں تو کیا تم مجھے چھوڑ دو گے چور یو تھیف دین کی بات مجھے بتائے گا چوری کرتا ہے اور پھر تو میں دین کی بات تمہیں بتاؤں گا اچھا چلو بتاؤ کیا بتانا چاہتے ہو تو اس نے کہا شک فکر آئےتل جب تم رات میں اپنے بستر کے اوپر آؤ تو سونے سے پہلے آئےتل کی تلاوت ضرور کر لیا کرو حضرت بہرے نے پوچھا اس کا فائدہ کہا کہ دو فائدے ہیں حافظ اللہ تبارک و تعالی اس آیت کریمہ کے پڑھنے کی وجہ سے تیرے اوپر ایک حفاظت کرنے والا مقرر کر دے گا اور وہ تیری حفاظت کرے گا ایک فائدہ تو یہ ہے اور دوسرا فائدہ یہ ہے کہ ولایا قربو کا شیطان انہتا کوئی شیطان صبح تک تیرے قریب نہیں آئے گا اگر تو نے سوتے وقت یہ آیت کریمہ پڑھ لی آیت الکرسی تو صبح تک کوئی شیطان تیرے قریب نہیں آئے گا حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو چھوڑ دیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے صبح جب تذکرہ کیا تو حضرت ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ حیرت کی انتہا نہ رہی جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ یہ بات جو اس چور نے کہی بالکل صحیح ہے اس کی بات بالکل سچی ہے لیکن وہ جھوٹا ہے جھوٹے نے سچی بات کہی تاکہ اللہ کے کی رسولیہ کیسے کہا وہ انسان نہیں شیطان تھا جو انسانی شکل میں زکات کمال چوری کرنے کے لیے آیا تھا ناظرین کرام اس حدیث سے پاک سے یہ پتا چلا کہ شیطان انسان کے روپ میں آ سکتا ہے ایک بات تو یہ معلوم اور دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ وہ گھر میں چوریاں بھی کر سکتا ہے کیا ایسا نہیں ہوتا لوگ گھر میں گناہوں کے آلات اور اسی طریقے سے دین اسلام سے بیزاری اور دوری کا ماحول بنائے رہتے ہیں نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ شیطان ان کے گھر میں در آتا ہے اور جب برکتیں ختم ہو جاتی ہیں تو ادھر ادھر دوڑتے پھرتے ہیں کہ کس طریقے سے گھر کی اس بے برکتی کو ختم کیا جائے علاج کہاں ہے اور ڈھونڈتے کہاں ہیں اور تیسری بات یہ معلوم ہوئی کہ آیت الکرسی کی فضیلت یہ ہے کہ کوئی آدمی اگر رات کو سونے سے پہلے اس کی تلاوت کر لے تو اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ایک محافظ ایک حفاظت کرنے والا اس کے اوپر مقرر کر دیا جائے گا جو اس کی حفاظت کرے گا اور دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ صبح تک اس کے پاس کوئی شیطان نہیں آئے گا اور سب سے اہم بات یہ معلوم ہوئی کہ کوئی شخص دین کے نام پر کوئی بات سنے چاہے کسی عالم نے کہا ہو کسی مولوی نے کہا ہو کسی پیر یا فقیر نے کہا ہو بڑی سے بڑی شخصیت نے کہا ہو بات کو سننے کے بعد اس کی تحقیق کر لے کہ یہ جو بات دین کے نام پر کہی گئی ہے کیا قرآن اور حدیث ثابت ہے اگر قرآن و حدیث ثابت ہے تو لے لے اور اگر قرآن اور حدیث ثابت نہیں ہے تو اس کو چھوڑ دے ناظرین کرام یہاں وقت ہو گیا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا تھوڑی دیر کے بعد انشاءاللہ ہم پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آیت الکرسی کی تفسیر جاری ہے ہم نے اس سے پہلے اس آیت کریمہ کی تلاوت آپ کے سامنے پیش کی ترجمہ پیش کیا اور فضیلت پر دو احادیث آپ کے سامنے پیش کی اب ہم اس آیت کریمہ کی تفسیر کی طرف آتے ہیں غور کیا جائے تو اس پوری آیت کے اندر دس جملے ہیں یعنی ٹین سنٹینس دس جملے ہیں اور حیرت کی بات تو یہ ہے پہلا جملہ دعویٰ ہے اور بعد کے جو نو جملے ہیں وہ اسی دعوے کی دلیل ہیں گویا اللہ لا الہ الا اللہ اللہ ہی معبود ہے اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں یہ ایک دعویٰ ہے دعویٰ یہ کیا گیا کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں اللہ ہی معبود ہے اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بھائی اللہ ہی معبود کیوں اس کے علاوہ اور کوئی عبادت کے لائق کیوں نہیں ہو سکتا تو اس دعوے کی دلیل ان نو جملوں کے اندر دی گئی ہے جو اس جملے کے بعد آئے ہیں پہلا ٹکڑا وہی عبادت کے لائق ہے اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں اس لئے کہ وہ زندہ ہے الحی زندہ ہے اب سوال یہ پیدا ہوا کہ ٹھیک ہے وہ زندہ ہے کیا کبھی مر جائے گا تو القیوم سے وہ شبہ کا جواب دیا گیا نہیں وہ زندہ ہے ہمیشہ زندہ رہے گا قائم رہے گا ارے وہ خود قائم ہے اور پوری کائنات اسی کے دم سے قائم ہے پھر یہ سوال پیدا ہوا کہ ٹھیک ہے وہ زندہ ہے ہمیشہ قائم رہنے والا ہے کبھی مرے گا نہیں لیکن کیا کبھی وہ سو بھی جاتا ہے کہ کوئی دعا کرنے والا ہو اور دعا کر رہا ہو اور وہ سویا پڑا ہو اس کی دعا کو نہ سن سکے اس شبہ کا جواب دیا گیا نہیں nah, ایسا نہیں ہے لتا خود نہ اسے اونگ آتی ہے نہ اسے نیند آتی ہے ناظرین کرام اس ٹکڑے کے اندر دو باتیں کہیں گے اسے اونگ نہیں آتی جس کو عربی میں سینا کہتے ہیں سینتن مانے اونگ ایسے ایسے اس کو اونگ کہتے ہیں اور نوم کہتے ہیں سو جانا تو پہلے اونگ کا لفظ آیا سینت ان کا بعد میں نوم کا نقطہ یہ ہے کہ اونگ یہ غفلت کی ابتدا ہے اور نوم یعنی سو جانا یہ غفلت کی انتہا ہے اور اللہ تبارک و تعالی کی ذات ایسی ہے جو غفلت کی ابتدا سے بھی پاک ہے اور غفلت کی انتہا سے بھی پاک ہے وہ کسی لمحے نہ تو اونگتا ہے اور نہ سوتا ہے کسی بھی لمحے کوئی اپنا دست سوال اللہ کے حضور پھیلا دے کچھ مانگے تو اس کی آنکھ ہمیشہ کھلی رہتی ہے اس کے کان ہمیشہ سنتے رہتے ہیں اسے نہ تو اونگ آتی ہے اور نہ نیند آتی ہے اس لیے کہ اونگ غفلت کی ابتدا اور نیند غفلت کی انتہا اور اللہ تبارک و تعالیٰ غفلت کی ابتدا اور انتہا دونوں سے پاک ہے اس کے بعد ایک سوال پیدا ہوا کہ کسی آدمی نے اللہ سے کچھ مانگا اور کسی مسلحت کی بنا پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ چیز اس کو دی نہیں تو کیا کائنات میں کوئی ایسی ہستی ہے جو ڈرا دھمکا کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کو زور زبردستی کر کے وہ چیز اس بندے کو دلوا سکے اس کا جواب دیا گیا ایسا نہیں ہے زمین اور آسمان میں جتنی چیزیں ہیں سب اس کی ملکیت ہیں اور وہ سب کا آقا ہے غلام کی کیا مجال کہ کی وہ آقا کے اوپر جبر کر سکے آقا کو دھمکی دے سکے آقا کو ڈرا سکے اب سوال یہ پیدا وہ ٹھیک ہے ڈرا دھمکا کر کے اس کو منوایا نہیں جا سکتا سفارش کر کے تو وہ چیز حاصل کی جا سکتی ہے تو اس کا جواب دیا گیا مند اللہ بیدنی. کون ہے جو اللہ کے حکم کے بغیر کسی کی سفارش کر سکے اللہ جب تک کسی کو حکم نہ دے اجازت نہ دے تب تک کسی آدمی کو کسی کے حق میں سفارش کرنے کی اجازت نہیں ہے اس کے بعد ایک سوال پیدا ہوا کہ یہ جو سفارش کرنے والا ہے سفارش کرتے وقت کیا یہ تاثر دینا چاہتا ہے کہ میں اللہ کی معلومات میں اضافہ کر رہا ہوں اور اللہ تبارک و تعالی کو مشفو کے بارے میں اتنا علم نہیں ہے جتنا کہ شافے کو ہے سفارش کرنے والے کو ہے اس شبہ کا جواب اس ٹکڑے سے دیا گیا یا علامہ خلفہم اللہ کو انسان کے ماضی حال اور مستقبل سب سے واقفیت ہے ہر انسان کے ماضی سے واقف ہے ہر انسان کے حال سے واقف ہے ہر انسان کے فیوچر سے واقف ہے مستقبل سے واقف ہے تو سفارش کرنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ کی معلومات میں کیا اضافہ کرے گا اس کی کیا مجال اس کی کیا حقیقت اس کی کیا حیثیت کہ کی اللہ تبارک و تعالیٰ کی معلومات میں اضافہ کر سکے پھر ایک سوال پیدا ہوا کہ معلومات میں اضافہ کیوں نہیں کر سکتا آدمی اللہ کی معلومات میں اضافہ کیوں نہیں کر سکتا اس کا جواب دیا گیا بلا یوہی تون نبی شہم اللہ بھی ماشا ارے انسان کو علم اتنا ہی ملا جتنا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے دیا ہے اس سے زیادہ اسے علم ہی نہیں ہے انسان کے پاس جو علم ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیا ہوا ہے اب جب اس کا علم آتا ہی ہے اللہ کا دیا ہوا ہے تو یہ بیچارہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی معلومات میں کیا اضافہ کر سکتا ہے پھر ایک سوال پیدا ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکومت کائنات کے چپے چپے پر ہے کہیں کوئی چپا ایسا ہے جہاں اس کی حکومت نہیں ہے کا جواب دیا گیا کائنات کے ذرے ذرے پر اس کی حکومت ہے شاء وسع کرسی السماوات والارض زمین اور آسمان کا ہر گوشہ ایسا ہے کہ اس کی کرسی اس گوشے کو گھیرے ہوئے ہے یعنی کائنات کا کوئی چپا ایسا نہیں ہے جہاں پر کسی اور کا اقتدار چلتا ہو کسی اور کی حکومت چلتی ہو ہر چپے پر اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کا اقتدار ہے اور اسی کی حکومت چلتی ہے اب یہ سوال پیدا ہوا یہ پوری کائنات اکیلے وہ کیسے سنبھال رہا ہے کیسے اس کی حفاظت کر رہا ہے کیا یہ اس کے اوپر بھاری تو نہیں ہے کہ پوری کائنات کو اکیلے سنبھالے ہوئے یہ بات اس کے اوپر گرا تو نہیں ہے اس کا جواب بات کے ٹکڑے سے دیا گیا ولا حفظ ہوما دونوں کی حفاظت یعنی آسمانوں اور زمینوں کی حفاظت اس کے اوپر گرا نہیں ہے اکیلے ہی پوری کائنات کے چپے چپے کو سنبھال رہا ہے اللہ کمال علم رکھتا ہے کمال قدرت رکھتا ہے بارویں پارے کے شروع میں سورہ ہود کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا زمین کے اوپر جتنے بھی چلنے والے جاندار ہیں اللہ تبارک و تعالی کے اوپر ان کے رزق کی ذمہ داری ہے سب کو رزق دے رہا ہے ناظرین کرام غور فرمائے ایک کالے رنگ کا کیڑا کالی رات میں ایک کالے پتھر کے اوپر چل رہا ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالی اس کے پاس اس کا رسک پہنچا دیتا ہے اس میں دو باتیں ہیں ایک تو یہ کہ اس کیڑے کے بارے میں اللہ جانتا ہے کہ اس نے کھانا کھایا ہے نہیں کھایا اور رزق اس تک پہنچا دیتا ہے اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کیڑے کے بارے میں علم رکھنا یہ اس کے کمال علم کی دلیل ہے اور اس تک روزی پہنچا دینا یہ اس کے کمال قدرت کی دلیل ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کمال علم سے متصف ہے اور کمال قدرت سے بھی متصف ہے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بھی ارشاد فرمایا ویالم یہ کہاں زندگی کے اکثر ایام گزارے گا اور کہاں یہ دفن ہوگا بہت سارے لوگ زندگی پر گاؤں میں رہتے ہیں بیمار ہوئے بمبئی آ یا کسی شہر میں آ گئے وہ ان کا انتقال ہو گیا ان کے خواب و خیال میں بھی یہ نہیں رہتا ہوگا کہ زندگی بھر ہم جس گاؤں میں رہے اس گاؤں کے قبرستان میں ان کو دفن نہیں کیا جائے گا بلکہ وہ کہیں اور دفن کیے جائیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ یہ فرما رہا ہے کہ انسان یا جاندار کی اکثر مدت زندگی کی کہاں گزرے گی اور کہاں اس کا مدفن ہوگا اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ بھی معلوم ہے ولاد ہوما زمین اور آسمان کی حفاظت اس کے اوپر گرا نہیں ہے وہ اکیلا ہی پوری کائنات کو سنبھال رہا ہے اور آخری ٹکڑا اللہ تبارک و تعالیٰ کی دو صفتوں کے ساتھ ہے یعنی اس آیت کریمہ کا اختتام اللہ تبارک و تعالیٰ کی دو عظیم صفتوں کے اوپر ہو رہا ہے وہ عظیم صفتیں ہیں العلی اور العظیم یہ دو صفتیں ہیں علی کا لفظ علو سے بنا ہے اور عظیم کا لفظ عظمت سے بنا ہے علو کے اندر عظمت سے زیادہ بلندی ہوتی ہے اس میں بلندی کا لحاظ زیادہ کیا جاتا ہے اصل میں عربی میں تین الفاظ ہیں ایک ہے کبریائی اور ایک ہے عظمت اور ایک ہے رولو کبریائی کے اندر بڑائی کا مفہوم زیادہ پایا جاتا ہے اس کے مقابلے میں رولو کے اندر بڑائی کا مفہوم کم پایا جاتا ہے دونوں کے اندر بڑائی کا مفہوم ہے لیکن کبریائی کے اندر بڑائی کا مفہوم زیادہ ہے بالمقابل علو کے اور کبریائی اور عظمت میں فرق یہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کے اندر یہ بیان فرمایا گیا ہے کہ اللہ تبارک کو تعالیٰ نے فرمایا کہ الکبریات و, و ازاری فمن نازانی واحد کہ کبریائی یہ میری چادر ہے اور عظمت یہ میرا اظہار ہے ان میں سے کسی ایک کے اندر بھی اگر کوئی میری برابری کرنے کی کوشش کرے گا تو میں اس کو جہنم میں پھینک دوں گا ناظرین کرام غور فرمائیں یہاں کبریائی کو چادر کہا گیا ہے اور عظمت کو اظہار کہا گیا ہے اور آپ کو معلوم ہے کہ چادر اوپر رہتی ہے بدن کے اوپر اور اظہار نیچے ہوتا ہے اس سے یہ پتا چلا کہ کبریائی کے اندر بالمقابل عظمت کے بڑائی زیادہ ہے خلاصہ یہ کہ یہ آیت کریمہ انتہائی عظیم الشان ہے اور اللہ تبارک و تعالی نے اپنے معبود ہونے کا جو دعویٰ کیا ہے اس دعوے پر نو دلیلیں پیش کر کے یہ ثابت کر دیا ہے کہ اس کائنات میں اللہ ہی عبادت کے لائق ہے اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے ناظرین اکرام آیت الکرسی کے اوپر بحث کا اختتام ہم یہیں پر کرتے ہیں انشاءاللہ اللہ اگلے ایپیسوڈ کے اندر پھر آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اللہ تب تک کے لیے اجازت دیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ